الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. سورة النساء کا آغاز ہو رہا ہے. اب سورة النساء کا سورة آل عمران کے ساتھ ربط اور تعلق کیا رہا؟ کہ سورة النساء اور سورة آل عمران کے اندر ایک مناسبت اور تعلق تو یہ ہے کہ سورہ آل عمران کا جو اختتام ہوا ہے وہ تقویٰ پہ ہوا ہے کہ وَاتَّقُوا اللَّهُ، اور سورہ نساء کا جو آغاز ہے وہ بھی تقویٰ سے ہے کہ یا ایوہ الناس اتقو. اب جو پچھلی سورت تھی سورہ نساء، اس کے اندر بھی اصلاح معاشرہ کی بات ہو رہی ہے، اور سورہ نساء کے اندر بھی اصلاح معاشرہ کی بات ہو رہی ہے، لیکن فرق کیا ہے کہ سورہ آل عمران کے اندر جو اصلاح کی بات ہو رہی ہے وہ ملکی سطح پہ ہو رہی ہے کہ ملکی سطح پہ فساد کو ختم کیا جائے، فتنے کو ختم کیا جائے، اور سورہ نساء کے اندر بھی اصلاح ہے لیکن معاشرے کی اصلاح کی بات ہو رہی ہے، خاندان کی اصلاح کی بات ہو رہی ہے. تو ملکی سطح پہ اصلاح کے لیے غزوات کا تذکرہ آیا، پھر مال تقسیم کا تذکرہ آیا، اور سورہ نساء کے اندر حقوق العباد کا تذکرہ آیا، یتیموں کے مال کا تذکرہ آیا، اس طرح عورتوں کی حوالے سے عورتوں کے لیے میراث کا مسئلہ، پھر عورتوں کو زبردستی نکاح کے اندر رکھنے کا مسئلہ، پھر عورتوں کو مہر دینے کا مسئلہ، اسی طرح عورتوں کو وراثت میں شامل کرنے کا مسئلہ، یہ خاندانی اور معاشرتی سطح پہ اصلاح ہے. اور اس سورت کو سورۃ النساء اس لیے کہتے ہیں کہ نساء عورت کو کہتے ہیں. اس سورت کے اندر زیادہ تر عورتوں کے مسائل بیان کیے جائیں گے، تو اس اعتبار سے اس سورت کو سورۃ النساء کہا گیا ہے. یا ایہا الناس، اے لوگو، اتقوا ربکم، ڈرو اپنے رب سے. کون سا رب؟ الذی، وہ جس نے خلقکم، تمہیں پیدا کیا ہے، من نفس واحدہ، ایک نفس سے، ایک جان سے، یعنی آدم علیہ السلام سے. وخلق منہا، اور پیدا کیا اس سے، یعنی آدم علیہ السلام سے، زوجہا، اس کا جوڑا، یعنی اس کی بیوی اما حوا علیہ السلام. وبث، اور پھیلا دیا، منہما، ان دونوں سے، رجالا کثیرا، بہت سارے مرد، و نساء، اور بہت ساری عورتیں. یعنی انسانیت جو چلی ہے قرآن کی رو سے، وہ حضرت آدم علیہ السلام سے چلی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا، پھر آدم علیہ السلام کی پسلی سے اما حوا کی پیدائش ہوئی، پھر ان دونوں سے انسانیت چلی ہے. یہ قرآن اور ایمان اور مسلمانوں کا جو ہے نظریہ ہے، جبکہ جو غیر مسلم ہیں، مثال کے طور پہ ڈارون وغیرہ، وہ کہتے ہیں نہیں، بندر کی اولاد ہیں. تو الحمدللہ ہم مسلمان، وہ انسان ہی کی اولاد ہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈرو اللہ سے، الَّذِي، وہ جو، تَسَاءَلُونَ، تم سوال کرتے ہو، بِهِ، اس کے ذریعے سے، وَالْأَرْحَامِ، اور صلہ رحمی کرو، یعنی تعلقات کو مت توڑو قرابت داروں میں، رشتہ داروں میں. تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ، یعنی اس کا واسطہ دیتے ہو. جس طرح اگر کوئی کسی سے اپنا حق مانگ رہا ہو تو کیا کہتا ہے؟ اللہ کا واسطہ ہے، مجھے میرا یہ حق دے دو.
یا کوئی مسئلہ ہے تو اللہ کے واسطے میرا یہ مسئلہ حل کر دو، یعنی وہ اللہ کہہ رہے کہ اس اللہ کا تم واسطہ دیتے ہو تو اس اللہ سے ڈرتے رہو اور اس اللہ کے لیے صلہ رحمی کرو، قطع رحمی مت کرو. ان اللہ، بے شک اللہ، کان علیکم رقیبہ، بے شک تم پر میں نگہبان ہے. وآت الیتام اموالہم، اچھا یہاں سے آگے اس آیت کے اندر یتیموں کے مال کے حوالے سے بات ہو رہی. وہ یتیم جو نابالغ ہیں، آپ کی کفالت کے اندر ہیں، تو آپ نے تو سب سے پہلے ان کا مال دینا ہے ان کو، دوسری بات اس کو کھانا نہیں ہے، تیسری بات اس کو اپنے مال کے ساتھ یا دوسرے مال کے ساتھ مکس نہیں کرنا، بدلنا نہیں، تبدیل نہیں کرنا. ان تین اصولوں کا تذکرہ اس آیت کے اندر. وآت الیتام، اور یتیموں کو دو، اموالہم، ان کا مال، ولا تتبدلوا، اور تبدیل مت کرو، الخبیثہ، گھٹیا مال کو، بالطیب، پاک مال کے ساتھ. ولا تأکلوا، اور مت کھاؤ، اموالہم، ان کے مال کو، الی اموالکم، اپنے مال کے ساتھ، یعنی اپنے مال کے ساتھ ملا کے کہ چلو جی یہ تو ہماری کفالت کے اندر ہیں تو اپنے مال کے ساتھ مکس کر کے کھائی جاؤ. تو یہ بات کہا کہ یہ بات بالکل غلط ہے. انہو، بے شک یہ، کان حوبا کبیرا، بہت ہی بڑا گناہ ہے. وان خفتم، اور اگر تمہیں یہ ڈر ہو، اللہ تقسطوا، کہ تم انصاف نہ کر سکو گے، فی الیتامی، یتیموں کے معاملے میں، فنکحوا، پس نکاح کرو، ما طاب لکم، جو تمہیں پسند ہو، من النساء، عورتوں میں سے، مثنا، دو دو، وثلاثا، تین تین، ورباع، چار چار. فَإِنْ خِفْتُمْ، پس اگر تمہیں ڈر ہو، اللہ تَعْدِلُوا، کہ تم انصاف نہ کر سکو گے، فَوَاحِدَةً، تو پس ایک پہ ہی اکتفا کرو، او مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ، یا جو تمہاری کنیزیں ہیں، ذَلِكَ، یہ ادنا، زیادہ قریب ہے، اللہ تَعُولُوا، کہ تم جھک پڑو گے، یعنی نا انصافی کر پڑو گے. اب اس آیت کے اندر زمانہ جاہلیت کی ایک رسم اور اس کی طرف اشارہ ہے کہ اسلام سے پہلے کیا ہوتا تھا، کہ جو یتیم عورتیں تھیں یا یتیم بچیاں تھیں تو ان کو اپنی ملکیت میں لے لیتے تھے اور ان سے نکاح کر لیتے مال کی وجہ سے. اب نکاح کر لیتے لیکن ان سے تعلقات اور ان کے حقوق کی ادائیگی نہیں ہوتی تھی، ایک وجہ تو یہ تھی. دوسری وجہ یہ کہ ان کو روک لیتے تھے کہ کفالت میں یتیم بچی آ گئی تو اسے نہ باہر کسی کو نکاح کرنے دیتے نہ خود نکاح کرتے اس کے ساتھ، کہ اس کے لیے جو مال ہے وہ باہر چلا جائے گا نکاح اگر اس کا ہو گیا. تیسری بات یہ کہ ایسی یتیم جو تمہاری کفالت کے اندر ہیں تو ان کے ساتھ تم نکاح اسی وقت کرو کہ اگر تم ان میں انصاف کر سکو. کیا ہوتا تھا کہ وہ فوت ہو گئے، اس کے والدین فوت ہو گئے، بچی جو ہے وہ رہ گئی، تو چچا زاد بھائی انہیں روک کے رکھ لیتے تھے اور پہلے تو نکاح نہ کرتے تھے، ویسے ہی روک لیتے، اور اگر نکاح کر بھی لیتے تو پھر حقوق کی ادائیگی نہ کرتے تھے. اور یہ نکاح محض اس لیے ہوتا کہ ان کے پاس جو مال ہے، ان کے لیے جو ترکہ بچا ہے، وہ باہر نہ چلا جائے. تو اللہ پاک نے صرف اشارہ کیا ہے کہ اگر تم ان کے ساتھ انصاف کر سکتے ہو تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر تمہیں یہ ڈر ہے کہ تم انصاف نہ کر سکو گے، فی الیتامی، یتیم عورتوں کے حوالے سے، تو کیا کرو، فن کی ہو، بس کسی اور سے نکاح کرو جو تمہیں پسند ہو، دو کر سکتے ہو، تین کر سکتے ہو، چار کر سکتے ہو. اب یہاں پہ تعدد ازواج کی بھی بات ہے. اب زمانہ جاہلیت کے اندر کوئی مقدار متعین نہیں تھی کہ 10 کرو، 15 کرو، جتنی چاہے کرو، تو اسلام نے اسے بھی ختم کیا اور زیادہ سے زیادہ 4 کی گنجائش تھی، اور وہ 4 کی گنجائش بھی اس صورت کے اندر دی کہ تم ان سب میں انصاف کر سکو. اگر انصاف نہیں کر سکتے تو کیا کہا کہ فواحدتن، تو پھر ایک ہی کرو. پھر آگے فرمایا وآت النساء، یہاں سے آگے مہر کی بات ہوگی. وآت النساء، اور عورتوں کو دو، صدقاتہن، ان کا مہر، نحلہ، خوشی کے ساتھ. فَإِن طِبْنَا، پس اگر وہ خوشی کے ساتھ چھوڑ دیں، لَكُمْ، تمہارے لیے، عَنْ شَيْءٍ، کچھ بھی، مِنْ ہو، اس میں سے، فَكُلُوهُ، تو پس اسے کھاؤ، هَنِيئًا مَرِيئًا، خوشی کے ساتھ، مزے لے لے کر. اب یہاں مہر کی ایک مہر کا اصول بیان ہوا ہے کہ مہر طے ہو گیا تو اب یہ شوہر کے ذمے ہے کہ وہ بیوی کو دے.
اب اس کے بیوی کا حق ہے، لیکن اگر بیوی اپنی خوشی سے چھوڑے، سارا چھوڑے، تھوڑا چھوڑے، آدھا چھوڑے، اس کی مرضی ہے، نہ چھوڑے پھر بھی اس کی مرضی ہے، لیکن خوشی بیوی کی ہونی چاہیے۔ خوشی یہ نہیں ہے کہ شوہر اسے کہے کہ یہ تم مجھے واپس دے دو یا مجھے میرے لیے معاف کر دو، نہیں تو میں ناراض ہو جاؤں گا، تو کہے گی ٹھیک ہے آپ ہی رکھ لو، یا پھر مہر تو دے دیے لیکن منہ چڑھایا ہوا ہے، تو پھر بیوی کہے گی یہ لو واپس لیکن منہ ٹھیک کرو، تو یہ خوشی نہیں ہے، اس پہ پکڑ ہوگی۔ خوشی یہ ہے کہ آپ جتنا مہر مقرر کیا ہے وہ اپنی بیوی کے ہاتھ میں دو، اسے کہو یہ آپ کی مرضی ہے، اسے جلاتی ہو، پھینکتی ہو، استعمال کرتی ہو، جو کرتی ہو تمہاری مرضی ہے۔ اس کے بعد اگر بیوی آپ کو سارا دے، کچھ دے، تھوڑا سا دے، تو یہ خوشی ہے۔ تو یہ اس ترتیب پہ مہر دینا ہے۔ ولا تؤتوا السفهاء، اگلی آیت کے اندر جو یتیم بچے ہیں جو آپ کی کفالت کے اندر ہیں، ان کو مال دینے کے حوالے سے ہے کہ جب تک وہ سمجھدار نہ ہو جائیں اور مال کی حفاظت نہ کرنا جان لیں، اس وقت ان کو مال نہ دو۔ جب وہ بالغ ہو جائیں ان کو آزما لو کہ وہ اپنے مال کا خیال رکھ سکتے ہیں، کیونکہ مال بھی ایک نعمت ہے، تو پھر ان کو ان کا مال دے دو۔ ولا تؤتوا، اور نہ دو السفهاء، بے وقوفوں کو، بے عقلوں کو، اموالکم، اپنے مال، التی، وہ جو جعل اللہ، اللہ نے بنایا ہے تم لکم، تمہارے لیے، قیامن، گزران کا ذریعہ، ورزقوہم، اور ان کو کھلاؤ، فیہا، اس میں سے، وکسوہم، اور ان کو پہناؤ، وقولو لہم، اور ان سے بات کرو، قولا معروفا، دستور کے مطابق۔ یعنی وہ تمہاری کفالت میں جو بچے آگے ہیں یتیم، ان کے مال کی حفاظت خود کرو تم، اس مال میں سے بچوں کو کھلاؤ بھی، پلاؤ بھی، کپڑے بھی پہناؤ، لیکن مال ان کے حوالے نہ کرو، کیونکہ اب وہ ابھی تک وہ اتنے سمجھدار نہیں ہوئے۔ وابتلوا الیتامى، اور یتیموں کو آزماتے رہو، حتیٰ، یہاں تک کہ، اذا بلغوا النکاح، کہ وہ پہنچ جائیں نکاح کی عمر کو، فان آنستم، پس اگر تم پالو، منہم، ان میں رشدہ، کوئی سمجھداری، فادفعوا، تو دے دو، الیہم، ان کو، اموالہم، ان کا مال۔ ولا تأکلوها، اور مت کھاؤ اسے، اسرافاً، اسراف کے ساتھ، اسراف کہتے ہیں فضول خرچی کے ساتھ، وبداراً، اور جلدی جلدی، کیوں، ان یکبرو، کہ وہ بڑے ہو جائیں گے۔ اب یتیموں تمہارے کفالت کے اندر آ گئے، ان کا مال بھی تمہارے ذمے ہے، تو تم وہ جلدی جلدی کھا رہے ہو، جلدی جلدی اسراف سے فضول خرچی نہ کر کے کھا رہے ہو، کہ کہیں یہ بڑے ہو جائیں گے تو پھر تو مال لے جائیں گے، پھر کیا بچے گا۔ تو کہا یہ بات غلط ہے، اس طرح مت کرو۔ ومن كان غنيا، اور جو غنی ہو، مالدار ہو، فليستعفف، تو وہ خود کو بچاتا رہے۔ اب یہاں دو اصول بیان ہو رہے ہیں۔ اب جو کفیل ہے، اگر وہ غنی ہے، مالدار ہے، وہ تو پھر جو یتیم بچے ہیں ان کے مال میں سے ایک روپیہ بھی نہ کھائے، لیکن اگر جو بہت غریب ہے، اس کو بھی ضرورت ہے، تو وہ بھی اس میں سے تھوڑا تھوڑا کر کے، جس طرح کھانے پینا ہو گئے، اس طرح کی ترتیب پہ، قوت لا یموت کے درجے میں کھا سکتا ہے، استعمال کر سکتا ہے۔ تو یہ دو اصول بیان ہوئے ہیں۔ ومن كان غنيا، اور جو کوئی غنی ہو، مالدار ہو، فليستعفف، تو بچتا رہے۔ ومن كان فقيرا، اور جو فقیر ہو، محتاج ہو، ضرورت مند ہو، فليأكل، پس وہ کھائے، بالمعروف، دستور کے مطابق۔ فإذا دفعتم، پس جب تم دے دو، إليهم، ان کو، اموالهم، ان کا مال، فاشهدوا عليهم، تو ان پر گواہ بنا لو۔ وکفا باللہ حسیبا، اور اللہ کافی ہے حساب لینے کو۔ للرجال نصیب، یہاں سے آگے جو میراث ہے وہ حصے بیان ہوں گے۔ اب زمانہ جاہلیت کے اندر مال پہ مرد ہی بیٹھ جاتے سانپ بن کے، عورتوں کو کچھ نہیں دیا جاتا تھا، تو اسلام نے عورتوں کے لیے حصے مقرر کیے اور ترتیب بتائی کہ عورتوں کا کتنا حصہ ہے اور کس ترتیب پہ ہے۔ للرجال مرد کے لیے ہے نصیب حصہ، مما، اس میں سے، ترک الوالدان، جو چھوڑا اس کے والدین نے، والاقربون، اور قرابت داروں نے۔ وللنساء، اور عورتوں کے لیے ہے نصیب حصہ، مما، اس میں سے، ترک الوالدان، جو چھوڑا والدین نے، والاقربون، اور قرابت داروں نے، مما، اس میں سے، قلا، تھوڑا ہو، منہ، اس سے، او کثر، یا زیادہ ہو۔ مال تھوڑا ہے یا زیادہ ہے، عورتوں کو بھی حق ملے گا، بیٹیوں کو، بہنوں کو بھی حق ملے گا، اور بیٹوں کو بھی حق ملے گا۔
نصیباً مفروضہ مقرر کیے ہوئے حصے، یہ اللہ کی طرف سے مقرر ہیں، یہ ہر صورت اور ہر حال کے اندر ملیں گے۔ پھر آگے ایک اور احسان والا معاملہ بیان فرمایا ہے، وَإِذَا اور جب حضر حاضر ہوں القسمہ تقسیم کے وقت اولو القربہ وہ رشتہ دار جو وراثت میں شامل نہیں، والیتامہ اور یتیم، والمساکین اور مسکین، فرزقوہم تو ان کو بھی دے دو، منہو اس میں سے، وقولو لہم اور ان سے کہو قولا معروفا بھلی بات۔ یعنی اب ترکے کی تقسیم ہو رہی ہے اور کچھ رشتہ دار اور یتیم اور مسکین ایسے لوگ بھی آ کے جمع ہو گئے ہیں جن کا حصہ تو نہیں بنتا لیکن وہ ضرورت مند ہے، حاجت مند ہے، تو اللہ پاک کہتے ہیں ان کے ساتھ بھی احسان والا معاملہ کرو، تھوڑا بہت دے دو ان کے لیے، لیکن اگر نہ بھی دینا چاہو تو پھر ان کو جھڑکو مت بلکہ ان کو بھلے طریقے سے، اچھے طریقے سے سمجھا بجھا لو۔ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ اور چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ، لَوْ تَرَكُوا کہ اگر وہ چھوڑ جائیں، مِنْ خَلْفِهِمْ اپنے پیچھے، ذُرِّيَّةً اولاد، ضِعَافًا کمزور، خَافُوا عَلَيْهِمْ وہ ان کے لیے فکر مند ہوتے ہیں۔ یعنی یہ جو یتیم آئے ہیں، مسکین آئے ہیں، جس طرح یہ محتاج ہیں تو تم لوگ بھی اس بات کو سوچ لو کہ تم مر جاؤ، تمہاری اولاد ایسی رہ جائے، کوئی ان کا پرسان حال نہ ہو، تو تم یہی چاہو گے کہ ان کا بھی کوئی خیال رکھے، تو تم بھی یتیموں کا خیال رکھو۔ فَلْيَتَّقُ اللَّهَ پس جائیے کہ ڈریں اللہ سے، وَلْيَقُولُوا اور کہیں قَوْلًا سَدِيدًا سیدھی بات، اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ، يَأْكُلُونَ جو کھاتے ہیں، اَمْوَالَ الْيَتَامَ یتیموں کا مال، ظُلْمًا ظلم کے ساتھ، اِنَّمَا بے شک وہ، يَأْكُلُونَ وہ کھاتے ہیں، فِي بُطُونِهِمْ اپنے پیٹوں کے اندر، نارا آگ، یعنی وہ جو یتیم کا مال ڈال رہے ہیں اصل میں آگ کے انگارے ڈال رہے ہیں، وَسَيَسْلَوْنَ سَعِيرًا اور ان قریب وہ دہکتی ہوئی آگ کے اندر داخل کیے جائیں گے۔ یوصیکم اللہ، اللہ وصیت کرتا ہے تمہیں، فی اولادکم تمہارے اولاد کے بارے میں، یہاں سے آگے حصے بیان ہوں گے، للذکر مرد کے لیے ہے، مثل حد برابر حصہ، الانثیین دو عورتوں کے، یعنی جتنا حصہ بیٹے کو ملے گا اس کا آدھا بیٹی کو ملے گا۔ فَإِن كُنَّا پس اگر ہوں نِسَاءً عورتیں، فوق اثنتین دو سے زیادہ، بیٹیاں دو سے زیادہ ہیں، فلہن تو ان کے لیے ہے ثلث دو تہائی، ما ترک جو چھوڑا گیا ہے، وان کانت اور اگر ہو واحدتن ایک ہی بیٹی، فلہن نصف تو اس کے لیے آدھا حصہ ہے، ولی ابوئی ہی اور اس کے والدین کے لیے ہے، لکل واحد منہما ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے، السدس چھٹا حصہ، مما اس میں سے، ترک جو چھوڑا ہے، ان کان لہ ولد اگر ان کی اولاد ہو، فإن لم یکن لہ ولد پس اگر ان کی اولاد نہ ہو، وورثہ ابواہ اور وارث ماں باپ ہوں، فلأمہ الثلث تو ماں کا ایک تہائی ہے، فإن کان لہ اخوۃ اور اگر ہوں اس کے بھائی بہن، فلأمہ السدس تو ماں کا چھٹا حصہ ہے، من بعد وصیت وصیت کے بعد، یوصی بہا جو وصیت کی گئی ہے اس کے ساتھ، او دین یا ادائے قرض کے بعد۔ یعنی جو آدمی مر گیا اس کی وراثت رہ گئی ہے تو اس وراثت میں سب سے پہلے کسی کا قرض ہے تو وہ ادا کیا جائے گا، اس کے بعد مال تقسیم ہوگا، اس طرح اس کے بعد وصیت ہے تو اس وصیت پہ عمل ہوگا، لیکن وصیت پہ عمل ایک تہائی کے اندر ہی ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ ایک آدمی مر رہا ہے وہ کہے میرا سارا مال فلاں کا، تو یہ اس پر عمل نہیں ہوگا کیونکہ یہ باقیوں کو محروم کر رہا ہے، صرف ایک تہائی پہ عمل ہوگا، باقی اس ترتیب پہ تقسیم ہوگی۔ آباؤکم تمہارے باپ دادا، و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، لا تدرون تم نہیں جانتے، ایہم اقرب لکم کون زیادہ قریب ہے تمہارے، نفعاً نفع دینے میں، فریضۃ من اللہ مقرر کیے گئے ہیں اللہ کی طرف سے، ان اللہ بے شک اللہ، کان علیما حکیما ہے بہت زیادہ علم رکھنے والا اور حکمت والا۔ وَلَكُمْ اور تمہارے لیے ہے، نصف و آدھا حصہ، ما ترک جو چھوڑا، ازواجکم تمہاری بیویوں نے، اِلَّمْ يَكُلْ لَهُنَّ وَلَدٌ اگر ان کی کوئی اولاد نہ ہو، فَإِنْ كَانَ پس اگر ہو، لَهُنَّ وَلَدٌ ان کے لیے اولاد، فَلَكُمُ الرُّبُعُ تو تمہارا چوتھا حصہ ہے، مِمَّا اس میں سے، تَرَكْنَ جو چھوڑ بیٹھی ہیں، مِن بَعْدِ وَصِیَّةٍ وصیت کے بعد، یُوصِینَ بِهَا دَیْنٍ جو وصیت کی گئی ہے یا ادائے قرض کے بعد۔
وَلَهُنَّ اور تمہاری بیویوں کے لیے ہے الرُّبُعُ چوتھا حصہ مما اس میں سے تَرَكْتُمْ جو تم چھوڑ دیتے ہو اِلَّمْ يَكُلْ لَكُمْ وَلَدْ اگر تمہاری اولاد نہ ہو فَإِنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ اور اگر تمہاری اولاد ہے فَلَهُنَّ تو ان کے لیے ہے ثُمُن آٹھواں حصہ مما اس میں سے تَرَكْتُمْ جو تم چھوڑ بیٹھے مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا دَيْنٍ وصیت اور ادائے قرض کے بعد وَإِنْ كَانَ اور اگر ہو رَجُلٌ مرد یورث کلالتن جو وارث بنائے کلالہ کو کلالہ کہتے ہیں ایسے شخص کو کہ جس کے نہ باپ دادا ہوں اور نہ ہی بیٹے ہوں یعنی جن کے نہ اصول ہو اور نہ فروع ہو اوپر کی طرف سے بھی کوئی نہ ہو نیچے سے بھی کوئی نہ ہو اولاد بھی نہیں اور باپ دادا بھی نہیں اکیلا ہے اب ایسا آدمی مر جائے تو اس کی جو وراثت ہے اس کا کیا ہوگا اب امراۃن یا عورت ولہ اخن اور اس کا بھائی ہوں او اختن یا بہن فلکل واحدن تو ہر ایک کے لیے منہما ان دونوں میں سے السدس چھٹا حصہ ہے کہ اولاد تو نہیں ماں باپ تو نہیں لیکن بھائی بہن ہے تو ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا چھٹا حصہ ہے فَإِنْ كَانُوا پس اگر ہوں اکثر من ذلك یعنی ایک ایک سے زیادہ اکثر من ذلك اس سے زیادہ فہم تو وہ ہیں شرکا شریک فی الثلث تہائی میں من بعد وصیت یوصا بہا دین وصیت اور ادائے قرض کے بعد غیر مضار نہ کہ نقصان دینے کے لیے وصیت من اللہ حکم ہے اللہ کی طرف سے واللہ علیم حلیم بے شک اللہ رب العزت خوب جاننے اور برد والا اور بردبار ہے تلک حدود اللہ یہ اللہ کی حدود ہیں ومن یطع اللہ اور جس نے اطاعت کی اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی یدخلہ وہ داخل کرے گا اسے جنات باغات کے اندر تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار اس کے نیچے نہریں خالدین فیہا اس کے اندر ہمیشہ رہیں گے وذالک الفوز العظیم اور یہ بہت ہی بڑا اجر ہے بڑی کامیابی ہے ومن یعص اللہ اور جس نے نافرمانی کی اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی ویتعد حدودہ اور اس کے حدود سے تجاوز کی یدخل ہو داخل کرے گا اسے نار آگ کے اندر خالدن فیہا اس میں ہمیشہ رہے گا ولہ عذاب مہین اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے اب یہاں سے آگے جو زنا ہے اس کے مسائل بیان ہوں گے لیکن یہ جو حکم بیان ہو رہا ہے یہ شروع شروع کا ہے بعد میں جس کے حد زنا باقاعدہ اس کے لیے حکم جاری ہو گیا لیکن اس سے پہلے کا ہے یہ واللاتی یأتین الفاحشہ اور جو کوئی بے حیائی کرے من نسائکم تمہاری عورتوں میں سے یعنی جو عورتیں مرتکب ہوں ارتکاب کریں بے حیائی کا زنا کا من نسائکم تمہاری عورتوں میں سے فَاسْتَشْهِدُوا پس گواہ بنا لو عَلَيْهِنَّ ان پر اربعتن چار منکم تم میں سے یعنی کہ وہ بے حیائی کا عمل کریں اور ان پہ چار گواہ بھی ہوں موجود ہوں گواہی بھی دے دیں فَإِنْ شَهِدُوا پس اگر وہ گواہی دے دیں تو کیا کرو فَأَمْسِكُوهُنَّ تو انہیں روک کے رکھو محصور بنا لو فِي الْبُيُوتِ گھروں کے اندر حتیٰ یہاں تک کہ يَتَوَفَّاهُنَّ اٹھا لے جائیں پورے کا پورا ان کو الموت موت یعنی ان پہ موت آ جائے اس وقت تک بند رکھو او یا یجعل اللہ اللہ بنا دے لہن ان کے لیے سبیلا کوئی دوسرا راستہ یہاں اشارہ دے دیا کہ اس کے بعد کوئی اور حکم ان کے لیے آئے گا وہ بعد میں انشاءاللہ آگے پڑھیں گے کہ اگر شادی شدہ زنا کر لے گواہ آ جائیں پھر تو سنگسار ہے رجم جسے کہتے ہیں اور اگر کنوارا کر لے پھر کوڑے ہیں تو وہ حکم اس حکم کی بات ہو رہی ہے واللذان یأتیانہا اور جو دو کوئی مرد مرتکب ہوں منکم تم میں سے اس گناہ کے یعنی دو مرد بھی بے حیائی کریں فآذوہما تو ان کو تکلیف دو سزا دو فَإِن تَابَا پس اگر وہ توبہ کر لیں وَأَصْلَحَا اور اپنی اصلاح کر لیں فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا تو ان کو چھوڑ دو اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ کان تواب الرحیم توبہ قبول کرنے والا بڑا مہربان ہے پھر توبہ کس کی قبول ہوگی انما التوبۃ بے شک توبہ قبول کرنا علی اللہ اللہ کے لیے ہے یعنی اللہ توبہ قبول کرتا ہے ان لوگوں کی
للذین ان لوگوں کی یعملون السوء جو گناہ کرتے ہیں بجہالت نادانی کے ساتھ، یعنی عناد اور ضد اور سمجھ بوجھ کے گناہ نہیں کرتے کہ چلو یار یہ گناہ کر لیتے ہیں پھر توبہ کر لیں گے، نہیں، بلکہ انسانی فطرت کی وجہ سے گناہ کر لیتے ہیں، پھر ثم پھر یتوبونا وہ توبہ کرتے ہیں من قریب جلدی سے، گناہ ہو گیا اس کے بعد پریشان ہو گیا فوراً توبہ کر لی، فاولائک پس یہی لوگ ہیں، یتوب اللہ علیہم اللہ ان کی توبہ قبول کرتا ہے، وکان اللہ علیما حکیما اور بے شک اللہ رب العزت خوب جاننے والا اور حکمت والا ہے، وليست التوبة للذين اور توبہ قبول کرنا نہیں ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، یعملون السیئات جو برے کام کرتے ہیں گناہ کرتے ہیں، حتی پھر سو جاتے ہیں بیغم ہو جاتے ہیں، حتی یہاں تک کہ اذا جب حضر حاضر ہو جائے احدہم الموت ان میں سے کسی ایک پر موت، قالا تو وہ کہتے ہیں انی تبتو میں توبہ کرتا ہوں، الان اب میں اب توبہ کرتا ہوں، اب موت اس نے دیکھ لی فرشتہ آ گیا ہے پردہ ہٹ گیا ہے تو اب یہ توبہ کر، اللہ پاک کہتے ہیں ایسے لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی، وللذینہ اور نہ ہی ان لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے، یموتون جو مر جاتے ہیں، وہم کفار اور وہ کافر ہوتے ہیں یعنی کفر کی حالت میں مر جاتے ہیں، اولئک یہی لوگ ہیں، اعتدنا ہم نے تیار کر رکھا ہے، لہم ان کے لیے عذابا علیما دکھ دینے والا درد دینے والا عذاب۔ پھر یہاں سے آگے ایک اور زمانہ جاہلیت کی رسم اور ایک طرز کے خلاف قرآن نے فتویٰ دیا ہے اور اس کی تردید کی ہے کہ مال و دولت کی وجہ سے زبردستی جس طرح مال کو اپنا بنا لیا جاتا ہے، اس پہ قبضہ کر لیا جاتا ہے، وارث بن بیٹھتے ہیں، تو اس طرح عورتوں کے بھی جو ہے وہ مالک بن بیٹھتے تھے، ان پہ اپنا جو ہے حق جماتے تھے زبردستی، تو اللہ نے اس سے منع فرمایا ہے، یا ایھا الذین اے وہ لوگو آمنو جو ایمان لائے، لا یحل لکم حلال نہیں تمہارے لیے، ان ترثوا النساء کرہا کہ زبردستی عورتوں کے تم وارث بن جاؤ، ولا تعدلوہن اور مت روکے رکھو ان کو، لتذهبوا کہ وہ چلی جائیں گی، ببعض ما آتیتموہن جو کچھ تم نے انہیں دیا ہے اس کے ساتھ، الا مگر یہ کہ ان یأتینا وہ مرتکب ہو جائیں، بفاحشتن کسی بے حیائی کی، مبینہ واضح طور پہ۔ اب کیا ہے جی، عورتوں کو باندھ کے رکھ لیتے، اب جو مہر وغیرہ دیا ہے یا کچھ مال وغیرہ دیا ہے تو طلاق کے بعد بھی ان کو روکے رکھتے تھے کہ یہ جو مال ہم نے ان کو دیا ہے یہ تو ساتھ لے جائیں گی، تو اس پہ اللہ رب العزت نے انہیں جو ہے ٹوکا ہے اور ان کو اس حرکت سے باز آنے کا کہا ہے، بس ایک ہی صورت تھی کہ واضح طور پہ بے حیائی کر لے عورت پھر تو اس سے مال لے لیا جائے گا، تو اللہ پاک نے کہا کہ کیا تم اس پہ جو ہے بے حیائی اور اس چیز کا بہتان لگاتے ہو کہ مال روکنے کی وجہ سے مال کی وجہ سے تم ان کو روک لیتے ہو، تو یہ بالکل بھی مناسب عمل نہیں ہے، وَعَاشِرُوهُنَّ اور ان کے ساتھ گزران کرو، بالمعروف بھلے طریقے سے، فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ پس اگر تمہیں یہ پسند نہیں ہے، فَعَسَى تو عین ممکن ہے، اَن تَكْرَهُوا شَيْئًا کہ تمہیں کوئی چیز بری گزرے تمہیں پسند نہ ہو، وَيَجْعَلَ اللَّهُ اور اللہ نے رکھی ہو، فِيهِ اس کے اندر، خَيْرًا كَثِيرًا بہت ہی زیادہ خیر، کہ ہو سکتا ہے تمہیں کوئی چیز یا کوئی عمل یا ان بیویوں کا کوئی جو ہے انداز پسند نہ ہو لیکن اللہ نے اور بہت ساری خوبیاں رکھی ہوں ان کے اندر، وَإِنْ أَرَدْتُمْ اور اگر تم یہ ارادہ رکھتے ہو استبدالہ کے تبدیل کرو، زوج مکان زوج کہ ایک بیوی کے بدلے دوسری بیوی، یعنی ایک بیوی کو چھوڑ کے دوسری بیوی کے ساتھ نکاح کرنا، وَآتَيْتُمْ اور تم نے دے رکھا ہے، اِحْدَاهُنَّ ایک کو، قِنْطَارًا بہت سارا مہر، فَلَا تَأْخُذُوهُ تو مت لو اس سے، من ہو اس مہر میں سے، شیئا کچھ بھی، یعنی مہر تم نے دے دی اب طلاق دینا چاہتے ہو، طلاق کے بعد اسے واپس کچھ بھی نہ لو، تم نے دے دیا وہ اس کا حق ہے، اتأخذونہ کیا تم لیتے ہو اسے، بہتانا و اسما مبینا بہتان لگا کے یا کھلی جو ہے وہ نافرمانی کر کے، وکیف تأخذونہ اور تم کس طرح لے سکتے ہو اسے، وقد افضى بعضکم الی بعض
کہ تحقیق تمہارے باس کے بہت قریب آ چکے ہیں، یعنی ایک دوسرے سے تم نے نفع اٹھایا اور کئی سال تک زندگی ساتھ گزاری، وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ اور انہوں نے تم سے لے رکھا ہے، مِيثَاقًا غَلِيظًا پختہ عہد، یعنی یہ تو ایک معاہدہ تھا، ایک بندھن تھا، اس میں مہر طے ہوا ہے، تم نے اسے دیا، اب ان کا حق ہے، تم اسے واپس نہیں لوگے۔ وَلَا تَنكِحُوا، اب یہاں سے آگے جو ایک اور رسم تھی جہالت کی، اس کا تذکرہ ہے کہ اس وقت کے اندر یہ نہیں دیکھا جاتا تھا جانوروں کی طرح کہ یہ عورت کون ہے، یہاں تک کہ جو باپ کی بیوی تھی اس سے بھی نکاح کر لے، ماں سے نکاح ہو جاتا، بہن سے نکاح ہو جاتا۔ تو یہاں سے آگے وہ رشتے بیان ہو رہے ہیں کہ جو زمانہ جہالت کے اندر جن سے نکاح وہ کرتے تھے اور اسلام نے ان کو حرام کر دیا، جسے محرمات کہتے ہیں، تو ان کا تذکرہ آئے گا۔ تو اس کا تذکرہ ہے کہ وَلَا تَنْكِحُوا اور نکاح مت کرو، مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ جن سے نکاح کیا تمہارے باپ دادا نے، من نسائے عورتوں میں سے، إِلَّا مگر یہ کہ مَا قَدْ سَلَفْ جو پہلے گزر چکا، یعنی جو ہو چکا ہو چکا، آئندہ تم نے ایسی حرکت نہیں کرنی، اِنَّهُ بے شک یہ، كَانَ فَاحِشَةً بہت ہی بے حیائی کا کام ہے، وَمَقْتًا اور غضب کا کام ہے، وَسَاءَ سَبِيلًا اور بہت ہی برا طریقہ ہے، حرمت حرام کی گئی، علیکم تمہارے اوپر، امہاتکم تمہاری مائیں، وبناتکم اور تمہاری بیٹیاں، واخواتکم اور تمہاری بہنیں، وعماتکم اور تمہاری پھوپیاں، وخالاتکم اور تمہاری خالائیں، وبنات الاخی اور تمہاری جو بھائی ہیں ان کی بیٹیاں، یعنی تمہاری بھتیجیاں، وبنات الاختی اور بہن کی بیٹی یعنی بھانجیاں، و امہاتکم اور تمہاری وہ مائیں، اللاتی ارضعنکم جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا، یعنی رضائی مائیں، و اخواتکم اور تمہاری وہ بہنیں، من الرضاعۃ جنہوں نے تمہارے ساتھ دودھ پیا، یعنی رضائی بہنیں، و امہات نسائکم اور تمہاری اور مائیں، نسائکم تمہاری بیویوں کی، یا جسے ساس کہتے ہیں، یعنی بیوی کی ماں، وہ بھی تمہارے لیے حرام ہے، وربائبکم اور تمہاری وہ سوتیلی بیٹیاں، فی حجورکم جو تمہاری پرورش میں ہیں، من نسائکم تمہاری بیویوں سے، یعنی کسی عورت سے تم نے نکاح کیا اور اس کی پہلے سے بیٹی تھی، اب تمہاری پرورش کے اندر آ گئی، تو وہ بھی تم پر حرام ہے۔ لیکن یہاں اس کے اندر ایک ایکسیپشن ہے کہ تم نے عورت کے ساتھ شادی کی، وہ طلاق یافتہ تھی یا بیوہ تھی، اس کی کوئی بیٹی تھی، اب تم نے نکاح کر لیا لیکن ابھی تک صحبت نہیں کی، خلوت نشینی نہیں کی، مباشرت نہیں کی، اور تم نے اسے چھوڑ دیا، تو اس صورت میں وہ جو اس کی بیٹی ہے وہ تمہارے لیے جائز ہے، تم اس کے ساتھ نکاح کر سکتے ہو۔ لیکن تم نے اگر اس کی ماں کے ساتھ صحبت کر لی، مباشرت کر لی، خلوت ہو گئی، اس کے بعد وہ تم پر حرام ہو گئیں۔ تو کیا فرمائے، وربائبکم اور تمہاری وہ سوتیلی بیٹیاں، فی حجورکم جو تمہاری پرورش کے اندر ہیں، من نسائکم تمہاری بیویوں سے، اللاتی وہ بیویاں، دخلتم جن سے تم نے خلوت کی ہے، مباشرت کی ہے، فَإِن لَّمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ پس اگر تم نے ان کے ساتھ خلوت نشینی نہیں کی، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ تو تم پر کوئی گناہ نہیں، وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ اور تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں، الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ جو تمہاری پشت سے ہیں، یعنی جو حقیقی بیٹے ہیں، حقیقی بیٹے جو تمہاری پشت سے ہیں، انہیں کہتے ہیں حقیقی بیٹے، ان کی جو بیویاں ہیں جسے بہو کہتے ہیں، وہ بھی تمہارے لیے حرام ہیں۔ لیکن جو منہ بولے بیٹے ہوتے ہیں، کہ آج کل بنا دیتے ہیں کہ یہ میرا بچہ ہے، یا پرورش کر دیتے ہیں، کسی اور کا بیٹا ہوتا ہے، اس کی پرورش کر دیتے ہیں، اس کی شادی کر دیتے ہیں، تو اس کی جو بیوی ہے وہ تمہارے لیے حرام نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے، اور اس رسم کو حضور علیہ السلام نے ختم کیا کہ آپ علیہ السلام نے ایک غلام کو اپنا بیٹا بنایا، اس کی پرورش کی، زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تھا، ان کی بیوی جو ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ساتھ طلاق ہو گئی، اور حضور علیہ السلام کا ان کے ساتھ پھر نکاح کیا اللہ رب العزت نے، وہ بھی انشاءاللہ اس کی تفصیل آگے آئے گی۔ تو جو منہ بولے بیٹے ہیں ان کی بیویاں وہ حلال ہیں، حرام نہیں ہیں، ان کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے طلاق کے بعد۔ تو جو حقیقی بیٹے ہیں ان کی بھی بیویاں حرام کی گئی ہیں۔
پھر آگے فرمایا وَأَن تَجْمَعُوا، اور یہ کہ تم جمع کرو، بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، دو بہنیں، دو بہنوں کو، دو سگی بہنوں کو ایک وقت نکاح میں رکھنا یہ حرام ہے، جائز نہیں، اِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ، مگر یہ کہ جو پہلے ہو چکا، پہلے جنہوں نے اس طرح کیا سو کیا، آئندہ یہ ترتیب ہے، یہ اصول ہیں، اللہ نے بیان کر دیے ہیں. ان اللہ کان غفور الرحیم، بے شک اللہ رب العزت بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے. جو کچھ پڑھا، اللہ رب العزت اس پر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.